أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبق نمبر 56 में اسم المفعول کے قواعد ہم نے پڑھ لی ہیں. پیسو پارٹیسپل انگلش میں کہتے ہیں. آئیے اب ہم اس کی مثالیں دیکھتے ہیں. اس سے پہلے ہم ایک یادہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے کیا کیا پڑھا ہے. ہم نے دیکھا تھا کہ مفعول کیا ہوتا ہے. مفعول کا وزن ثلاثی مجرد میں مفعول پر ہے. مزید فی میں اگر ہم دیکھیں اسم الفاعل اور اسم المفعول کا وزن ایک ہی ہے, لیکن اس میں فتح کا فرق ہے کہ عین کلمے پہ زبر آئے گا تو پھر یہ اسم المفعول کہلائے گا. اس میں ہم نے باب دیکھے تھے تو آٹھ باب پہ یفعلو سے بنا مفعل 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 متفعل متفعل مفتعل منفعل مستفعلون. اب ہم قرآنی عبارتوں کو تجزیہ کرتے ہیں. اس میں اسم المفعول کو شناخت کرنا ہے ہمیں, ان کا مادہ باپ اور صیغہ بتانا ہے, اسم المفعول کی اعرابی حالت بتانی ہے, اس کی وجہ بتانی ہے اور ترجمہ بھی آپ کو لکھنا ہے. پہلی آیت ہے آیت نمبر سورۃ البقرہ آیت نمبر 252 انک لمن المرسلین, بے شک آپ لازمی بھیجے ہوئے میں سے ہیں. مرسلن, اب ارسلہ یورسلو باب افعال پہ ہمارے پاس آیا ہے مرسلن, سین پہ زبر ہے اس لیے اسم المفعول ہو گیا مرسلن. اور انک لمن المرسلین, مرسلونا تھا, مرسلونا جمع تھا مذکر تھا, مرسلونا سے مرسلین, انک لمن المرسلین. سورۃ الانعام آیت 114 یعلمون انہ منزل من ربک بالحق منزل من ربک. منزل منزل باب تفعیل کا اسم المفعول ہے. فعل یفعل سے بنا مفعل, عین پر ہم زبر لگائیں گے, اگر زبر زیر سے پہچانیں گے, اگر زبر ہوگا تو اسم المفعول ہے یہ. قال انظرنی, ہمارے پاس فعل امر ہے, فعل امر انظر ینظر سے بنا تنظر, تنظر سے فعل امر ہم نے بنایا انظر انظر. انظرنی الی یوم یبعثون, اس سے اسم المفعول بنا منظرن. منظرن کا منظرن حالت رفع ہے تو اس سے بنا منظرن, اور یہ منظرونا سے بنا ہے, منظرونا حالت رفع جمع کی ہے. منظرینا من حرف جار ہے, من المنظرینا حرف جار کی وجہ سے من المنظرینا یہ حالت جر میں ہو گیا ہے. پھر ہمارے پاس ہے مخرجینا, خرجا یخرجو ثلاثی مجرد ہے, اس سے ثلاثی مزید فی بنا اخرجا یخرجو. اخرجا یخرجو سے ہم نے میم لگایا ہے, میم لگانے سے میم پہچان ہے کہ یہ اسم الفاعل یا مفعول ثلاثی مزید فی سے بنا ہے. تو مخرجن ہے, راہ پہ زبر ہے, راہ پہ زبر بتا رہا ہے کہ یہ اسم المفعول ہے. بھی مخرجن بی کی وجہ سے, حرف جار کی وجہ سے یہ حالت جر میں آ گیا. بھی مخرجینا, مخرجونا تھا, مخرجونا سے بن گیا ہے بھی مخرجینا. فالنجوم مسخرات بأمری, فالنجوم مسخرات بأمری, سخر یسخر باب تفعیل پر آیا ہے. سخر یسخر سے بنا مسخرن, مسخرون جسے مسخر کیا گیا ہو. اب اگر ہم اسے دیکھیں مسخرون تھا, مسخرون سے والنجوم جمع آیا ہے, جمع, اور ستارے ہمارے پاس مذکر نہیں ہے مؤنث ہے, اسی لیے مسخرون کی بنا مسخرتن, اور مسخرتن سے جمع جب ہم نے یوز کیا تو مسخراتن جملہ اسمیہ ہے. والنجوم مسخراتن بأمری مؤنث آیا ہے, حالت رفع میں آیا ہے کیونکہ یہ مبتدا ہے. والنجوم مبتدا ہے, جملہ اسمیہ ہے, اس کی خبر آئی ہے مسخراتن, خبر ہے اس لیے یہ حالت نکرہ میں ہے. فاولائک فی العذاب محضرون, محضرون محضرون سے نکلا ہے, باب افعال ہے. حضرہ یحضرو باب مجرد ہے, اس سے بنا احضرہ یحضرو, احضرہ یحضرو سے بنا محضرن, محضرن حاضر کیے گئے ہیں. فاولائک فی العذاب محضرون, وہ عذاب پر حاضر کیے گئے ہیں. بارک اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.